ماشاءاللہ جناب طاہر علوی صاحب بڑے خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کر رہے ہیں. گنبد خضرا تیری کیا شان ہے, گنبد خضرا تیری کیا شان ہے, پاس تیرے دو جہاں کی جان ہے, پاس تیرے دو جہاں کی جان ہے, اور چومتے ہیں تجھ کو نوری دم بدم, چومتے ہیں تجھ کو نوری دم بدم, عشق تیرا حاصل ایمان ہے. گنبد خضرا تیری کیا شان ہے, پاس تیرے دو جہاں کی جان ہے. ایک اور خوبصورت آواز اپنے آوان سے پیش کرنے جا رہا ہوں جناب سید نوید حسین شاہ صاحب. آپ تشریف لاتے ہیں اور اپنے مخصوص انداز میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں مدح سرائی کی سعادت حاصل کریں گے. محبت بھرا نعرہ لگائیے اور حضور کے سناخاں کا استقبال. نعرہ تکبیر, یک آواز اس کے ہاتھوں کو بلند کر کے یہاں سے لے کے آخر تک ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, دربار عالیہ نقشبندیہ گنگول شریف پیر جی سرکار. جتنی بڑی تعداد ہے اس طرح محفل میں وہ جذبہ اور وہ کیفیت نہیں. زندہ پیر سرکار رحمتہ اللہ علیہ کے دیوانے اور متوالے بڑی محبت اور دلگی کے ساتھ حضور کے ذکر کی محفلوں میں بیٹھتے بھی ہیں, اور گھر گھر کے حضور کی ذاتِ بابرکات کے اوپر درود پاک کا نذرانہ بھی بھیجتے ہیں. آپ سارے محبت والے ہیں, جس طرح مجھے قبلہ پیر جی سرکار کا حکم ہوا ہے حکم کی تعبیر کرتے ہوئے اپنی حاضری حضور کی بارگاہ میں پیش کروں گا. ایک مرتبہ تمام پیر بھائی سرکار کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ بابا جی کو پیش کریں. پڑھیے ذرا. خاموش ہیں, کچھ پڑھ لیں, سارے ذرا شامل ہوں گے, لطف آ جائے گا. دائیں ہاتھ اٹھا کے سارے جو بندے یہاں بیٹھے ہیں موجود ہیں حاضر ہیں جس کا ہاتھ سلامت ہے, ایک مرتبہ دائیں ہاتھ اٹھائیں اور ہاتھ بلند کر کے حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. پڑھیے صلی اللہ علیہ جگ پروانا جیتا جگ جگ پروانا جیتا جگ پروانا او بابا علی تیرے
वाला है, हुजूर के सहाबा कराम से प्यार करने वाला है। जो जो नौकर अपनी नौकरी का इजहार करे और दाएं हाथ एक मर्तबा तमाम उठाए, आगे पीछे देखते हुए सब जरा सलामत रखे। जो बंदा हाथ उठाए इसी दुआ के साथ के उसका हाथ हुजूर के बच्चों के सदके कभी माजूर ना हो, लहरा के जरा सत्य है जरा सलाम बुलंद करेंगे। मैं बिल्कुल खामोश रहूंगा, आप अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएंगे और सलाह लगाएंगे। पढ़िए जरा सल्लल्लाहु रसूल अल्लाह
صاحب موجود ہے، علماء کرام تشریف فرما ہے، بعض لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں اللہ نے ہدایت دی، لیکن سنیے لگ رہا بہت سا ہے میرے آقا کا اثر پہ لانا ہے، مولا تعداد میں جو نماز قضا ہوتی ہے حضور کے مکھڑے کو دیکھتے ہوئے، سنیے گا
इशारा नहीं समझ रहे, इशारा समझे माइक क्यों दूर है, आपकी सदा आ जाए पीछे से छल आ जाए, आप पीछे जो आवाज है छल है आवाज की जरा सच जिंदा रहा
منقبت شریف کے خوبصورت اشعار ہماری سماعتوں کی نظر کی گزارش کی ہے، گزارش یہ ہے کہ وقت قلیل ہے، نعرہ اسٹیج سے لگے گا، آپ بالکل اطمینان سے بیٹھیں، نعرہ اسٹیج سے لگے گا، وقت کی نزاکت کا خیال رکھتے ہوئے آپ صرف جو حضور کے سنخا تشریف لائیں آپ ان کے ساتھ ان کی حوصلہ افزائی کریں اور مل کے پڑھیں اور سبحان اللہ کی سزائیں بلند کرتے رہیں۔ میں آج کی اس محفل سے خطاب کے لیے گزارش کرتا ہوں، انتہائی عزتوں کے لائق پیر فخر نذیر قاسم صاحب دامت برکات مالیہ آپ تشریف لاتے ہیں، آج کی اس محفل سے، اس محفل کی مناسبت سے اپنے خوبصورت خطاب سے ہمارے دلوں کو چاشنی بخشتے ہیں۔ محبت بھرا نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد رسول اللہ، والذین معه حقا وللکفار رحماء بینهم،
صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد المبارك وسلم السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے کہ وہ زلف اپنی سجا رہے ہیں. سواری طیبہ سے چل پڑی ہے, حضور تشریف لا رہے ہیں. ہو تو سونا ساون جس پہ راضی وہی سہاگن, جنہوں نے پکڑا پیا کا دامن انہی کے گھر جگ مگا رہے ہیں. تذکرہ رہتا صبح و شام زندہ پیر کا, اب وظیفہ ہو گیا ہے ہم زندہ پیر کا. اولیاء داد میں پائیں گے اونچا مرتبہ, روز محشر دیکھنا اکرام زندہ پیر کا. اور وصل نے آنکھوں سے اجل کر دیا تو کیا ہوا. یہ آپ لوگ اکثر فوٹو سیکھتے ہیں نا, یہ آپ کی محبت ہے منع نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی فائدہ کوئی نہیں ہے. کسی کے پاس ہوگا کہ لوگ پہلے مقبل عالم کی تاری ہے, تو کوئی کیمرہ لا ہی نہیں سکتا تھا نا, جو صاحب کو پتا ہے محفل میں. لیکن کسی پیارے نے کیا خوب کہا کہ وصل نے آنکھوں میں اوجل کر دیا تو کیا ہوا, دل میں نقشہ رکھتے ہیں آئینہ دل میں, آئینہ دل میں ہے تصویر یار, اور جب کبھی گردن جھکائی دیکھ اس کو اپنے دل میں رکھو, اور جب دل آئے آنکھیں بند کرو گردن جھکاؤ دیکھو. وصل نے آنکھوں سے اوجل کر دیا تو کیا ہوا, دل میں نقشہ رکھتے ہیں اپنے کام پیر کا. بڑا غم ہے یہ میرے پیر بھائی میں اپنے محترم والد صاحب والد گرامی آدم دربارہ کے اپنی موجودگی کے سارے صاحب کی یہ محفل سجائی اور قبلہ پیر جی صاحب کو دعا کے لیے نعمت دی. آپ بڑے لجبان ہیں, جب بھی کوئی یاد کرتا ہے آپ تشریف لے آتے ہیں. یہ پیغام تو خالد صاحب آپ کو دیں گے, لیکن میں نے اگلے دن بھی ایک محفل میں کہا ہم تو اکثر پیر جی کو تکلیف دیتے رہتے ہیں, بلاتے رہتے ہیں. کل پمپن میں انہوں نے عرض کی آپ تشریف لائے, آج کلر سیٹ ہیں, کبھی کہیں کبھی کہیں, یعنی پورے پاکستان میں ہم تو سارا سال کہیں نہ کہیں ان کو بلانے کی دعوت دیتے رہتے ہیں, تکلیف دیتے رہتے ہیں, لیکن بقول ان کی زبان مبارک کے, بقول قبلہ عالم غوث دما کے, یہ سال میں ایک دفعہ ہمیں بلاتے ہیں, ارے ہم جب بھی یاد کریں کہ تشریف لے آئے وہ ہم سال میں کریں ایک دفعہ بلائیں, سال پہلے اعلان بھی ہو جائے پھر ہمیں اپنے گاؤں یاد آ جائے. محبت کا تقاضا یہ نہیں ہے. 18-19-20 اکتوبر انہوں نے پھر بلایا ہوا ہے, تفضیل خانہ صاحب آپ کو بتائیں گے, تو یہ سال بعد یہ ہمیں بلاتے ہیں, تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جب یہ بلائیں خبر کوئی لڑے ہن کون جی. باتوں سے باتیں نکل آتی ہیں, ٹائم بڑا کم ہے, بولو میں نے کوئی اور شیر نہ تھا, پھر کوئی اور جاتا ہے, چلو محبت کی باتیں کرنی ہے. سبحان اللہ, وقت کمینڑے ہن پہنچی کمکول شریف پیر بلاؤں نے, ڈول مار کے نہیں, سیاست دان نہیں, گاڑیاں بھیج کے نہیں, مجبور پٹواریوں پولیس والوں کو کر کے نہیں, خبر کمینڑے ہن پہنچی کمکول شریف پیر بلاؤں نے, کوئی نظر نیاز دی طلب نہیں اللہ واسطے اس کلام نے, اور جرا لال پیار دے آ جائے کرم کر دے کول بٹھا دے آفل خالی نہ جائے, کوئی کمکول شریف بھی کیوں یہ ہر ویلے یہی ہوئی دعا کر
हम सब के कदमों में खाक है, सब पे आदमी भी दिया करते हैं, जाते भी हैं, लेकिन जो रसूलुल्लाह ने आस्ताना आलिया गंगोर शरीफ हमें अदा किया, वहां के पीर भी बेमिसाल, वहां का ऊंट भी बेमिसाल। मैं नहीं कहता बड़े बड़े कह के, वो एक मैं नहीं करना, सारा जग करना, वो जो भी आया मेरी सरकार ने रंगे आए, कसम रख दी उन्होंने भी सैल मिलिया गंगोर शरीफ दिया पहाड़ियों के भी जरा लग गया। नजमुद्दीन सुगला एक खिड़की खुलेगी, उससे देखेंगे जो उनका चेहरा देखेगा जल्दी हो जाएगा। अब फरीद गंजे शक्कर को ना पीरो मुर्शिद ने बाजार में जाऊंगा था किसी काम के लिए, आप थोड़ी देर से आए, वापस आए तो मुर्शिद बाग ने देर से आने की वजह पूछी, आपने फरमाया दूर ऐसे लाल हो रहा था, बाबा फरीद साहब ने मुस्कुरा के फरमाया कि आप जल्दी हो ले गए, ये वहां रुक गए, शायद उतर जाए तेरे दिल में लगी, आप वहां रुक गए, मैं भी चेहरा देख लू, लेकिन बाबा फरीद साहब ने फरमाया नहीं हजूर, रश पड़ा था, रास्ता नहीं मिला, मैं एक कोने में आंखें बंद करके छुप गया कि मेरे दिल में ये ना आ जाए, मेरे मुर्शो तो ये बैठे हैं, मैं जन्नती होने के लिए किसी और का चेहरा नहीं देखना चाहता, मांगी एक ही चेहरा काफी है अल्लाह। फिर बाबा फरीद गंजे शकर को वो साल जिंदगी में एक दफा था, फिर बाबा फरीद गंजे शकर को अल्लाह ने वो दरवाजा अता किया, साल में मुहर्रम में वो जहां से गुजर जाए वो खैर में दाखिल हो जाता है, उसको खैर मिल जाती है। शोलमा ने ये फैसला किया कि खैर तो जन्नत में ही है ना, दुनिया में तो चक्कर चलते रहते हैं ना, खैर तो जन्नत में ही है, फिर उन्होंने उसको बहिश्ती दरवाजा कह दिया। अब इसमें जो हम तो सूफिया की बात करते हैं, अपनी बात नहीं करते, सूफिया की बात करते हैं, ये आज की बात नहीं, पता नहीं कितने सौ साल पहले की बात है, जो कि बहिश्ती दरवाजा खुल रहा है, जिसने इतराज करना है उसका करे, हम तो उनको मानने वाले, हम तो उनकी बात मानने वाले हैं। साल में जो एक दफा गुजर जाए, अरे जन्नती हो जाता है, खैर में चला जाता है, उलमा की महफिल थी, कमरे में तशरीफ उलमा हाजिर थे, किसी ने बात कर दी, मेरे क़िबले आलम ने मुस्कुरा के फरमाया अरे मौलवी मोमदीन, वो जिंदगी में एक दफा था, ये साल में मुकर्रर दिन में एक दफा है, लेकिन हमें रसूलुल्लाह ने जो गंगोर शरीफ अता किया है, कोई शर्त नहीं, कोई दिन की शर्त नहीं, वक्त की शर्त नहीं, जब भी किसी वक्त भी जब गंगोर शरीफ के पहाड़ों से गुजर जाएगा वो जन्नती हो जाएगा, ना शर्त किसे एक था दी है, ना कहते वक्त जमाने की लेकिन जब अल्लाह से आप बोले भी यार हमने नक्शा बनाना है, तू बड़ा प्यारा सा नक्शा हमें दिखाए जो आपने बनाया, ताकि हम भी बनवाए। अल्लाह जब एक काल में तो सर ने पूछे ना, अल्लाह कहेगा वो बदला दिया सला रसूलुल्लाह, मैं अल्लाह वो है, अल्लाह वो है जिसने अपना प्यारा रसूल भेजा, रसूल को 124,000 कमों भेजते ना, आगे जाके अल्लाह ने बात की ये गाड़ी मोहम्मद अल्लाह वो हूँ जो मोहम्मद रसूलुल्लाह का रब है, मालूम हुआ अल्लाह कायनात के जर्रे जर्रे का रब है, लेकिन जब बात आई अल्लाह ने फरमाया अलम तारा कैफा फआला रब्बुका, ऐ महबूब क्या आपने नहीं देखा आपके रब ने अच्छी बातों के साथ क्या शुरू किया, वाला सौफा योदी का रब्बुका फतरदा, ऐ महबूब
کھائی لیکن محبوب کے وسیلے سے کھائی. اے محبوب مجھے تیرے لب کی قسم ہے, ارے اللہ کہے تیرا لب تیرا لب تیرا لب وہ اللہ ہو کے محبوب کا رب ہونے کے فخر محسوس کرے, ارے وہ دے دے کے عطا کر کر کے محبوب کا رب ہونے پہ فخر محسوس کرے. ہم ساری زندگی کھا کھا کے لے لے کے پھر سوچنے پڑتے کہ آج بھی منائے یا نہ منائے. ارے وہ دے رہا سب کو دے رہا ہے, کوئی جا بات آتی ہے تو بابو تیرے نہ آدم خدا کا نہیں کہا, نوح علیہ السلام خدا کا نہیں کہا, ابراہیم علیہ السلام رب سب کا ہے, لیکن جب کہا محبوب تیرے رب کی قسم تیرے رب کی قسم. اس کیوں پتا چلتا ہے کہ محبوب کو جو مرتبہ میرے خدا نے عطا کیا تھا جی ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے, اور میں بھی یہی کہتا ہوں ہم بھی یہ ہمیں توحید میں بھی سکھائی گئی ہے. یہ توحید صرف یہ نہیں ہے کہ ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے, کافی ہے, لیکن یہ بات ہے سید رسول اللہ کا, یہ بات ہے رسول اللہ کا انبیاء تک. جب یہاں سے تھوڑا سا نیچے اگلی پوڑی میں آئے نا صدیق اکبر کے پاس حاضر ہوں گے نا, تو صدیق اکبر پر رسول اللہ نے پوچھا اے صدیق کیا لائے ہو کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ مال تو سارا یہاں لے آیا ہوں, گھر میں اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ آیا ہوں, صدیق کے لیے اللہ اور اس کا رسول ہی کافی ہے, پروانے کو چڑھا بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا اور رسول. یہ اللہ کی تقسیم تھی, پھر آگے مصطفیٰ نے تقسیم کی, پھر آگے مصطفیٰ نے ادھر جدھر کسی کو ضرورت تھی وہی بھی تقسیم کرتے گئے, میں نے اپنے موضوع کو آگے چلانا ہے. میرے مصطفیٰ نے تقسیم کی چمکایا کئی وہ سے آدم چمکے, ایسا مصطفیٰ کی میرے کئی وہ سے آدم چمکائے, کئی داتا گنج بخش چمکے, کئی خواجہ اجمیری چمکے, کئی باج بستانی مصطفیٰ کی عطا سے چمکے, کئی جنید بغدادی چمکے, کئی حضرت حسن بصری چمکے, کہیں حضرت سری سختی چمکے, کہیں حضرت مجدد السیسانی چمکے, کہیں حضرت سلطان بخش چمکے, کہیں میرے داتا گنج بخش چمکے. پیر جی بڑی پیار سے داتا صاحب کے ملک کرواتے ہوتے ہیں. میں نے کل بھی کسی محفل میں کہا کہ داتا صاحب کو دیکھنے والوں نے بڑے پیار سے جنہوں نے محبت سے دیکھا, کہا خالد صاحب کہتا ہے کہ دل کی آنکھوں سے دیکھا کرو, ان آنکھوں سے دیکھو گے تو قبر نظر آئے گی, اوپر چادر پڑی نظر آئے گی, اوپر پھول پڑے نظر آئیں گے, لیکن اگر دل کی آنکھوں سے دیکھو تھے تو جنہیں دیکھا وہ کہہ اٹھے کہ یہ ایک قبر نہیں ہے بلکہ گنج بخشے سید عالم منظر نور خدا, نہ کا سارا دین بامل رام لالا نبا, جنہوں نے میرے مرشد کریم کو قبلہ عالم کو دل کی آنکھوں سے دیکھا وہ کہہ اٹھے کہ ناقصوں کے واسطے ہے پیر کامل دوستو کاملوں کے رانبا ہے آخری بات. اس سے پہلا پچھلی صدی آسمان طریقت پہ, آسمان ولایت پہ, آسمان تصوف پہ بڑی عظیم صدی تھی, بڑی عظیم صدی تھی. کیوں؟ اس وقت میں آسمان ولایت پہ بڑے بڑے مہتاب چمکے, کہیں بابا جی قاسم موڑ بھی چمکے, کہیں تاجدار گولنا چمکے, کہیں محدثِ علی پوری چمکے, کہیں میاں شیر محمد شرق پوری چمکے, بڑے چمکے. لیکن جب باری آئی میرے قبلہ عالم کی, جب باری آئی تاج تارے ولایت کی, تو میرا وجدان بڑے میں دعوے سے یہ بات کرنے لگا ہوں جو صاحب میرا وجدان میرا عقیدہ یہ کہتا ہے کہ جب میرے قبلہ عالم آسمان ولایت میں چمکے کوئی دوسرا میں نظر آ ہی نہیں آتا, اور مرید تب تک اپنے پیر سے کچھ نہیں لے سکتا جب تک اس کو اس کے دور میں سب سے بہترین نہ سمجھے, سب سے افضل نہ سمجھے, سب سے اونچا نہ سمجھے. محمد سے وفا کیوں نے محبت لے ہے یہ جہاں کی دیا
وہ قلم تیرے ہیں، آنکھ والو آؤ دیکھو ہے کربلا کی زیارت۔ نورِ علی بن رہا ہے آج بھی ہم لوگوں میں، یہ کلمہ شریف کا ذکر آپ کراتے ہیں، لیکن یاد رکھو ہماری بدھی میں قبلہ عالم بہت سے زمانے، ہماری بدھی میں کلمے کا ذکر اور روکی موقع۔ یہ پنجابی شاعر نے کسی خوب بات کی، واہ بچ پنجرے دھوتی قید ہو گئے، مدتا پڑھتی رہی ناشاد کلمہ، پوتی آختی پنجرا ٹوٹتا نہیں، میں تے تھک گئی ہاں کر کر یاد کلمہ، ولی پاکم لکھ سننے زرب دیتی، تینوں کیوں نہیں کرتا آزاد کلمہ۔ سرکاری امیر صاحب صاحب تم تو پنجرے میں ہوئے وہ ادان ٹکڑے وہ تو دسے کی شرطی استاد کرنا۔ دوستان گرامی، یہ کہہ دے برادران طریقت، یہ تھے انتہائی عزتوں کے لائق پیر فخر نذیر قاسم صاحب دامن برکات عالیہ، جنہوں نے خوبصورت خطاب فرمایا اور ہمارے دلوں کو چاشنی بخشی۔ میں گزارش کرتا ہوں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں مدہ سرائی کی سعادت حاصل کرنے کے لیے آپ کے اس علاقہ کی عظیم شخصیت، عظیم سنخواہ، خوبصورت آواز، خوبصورت انداز سے پڑھنے والے سنخواہ میری مراد احسان الحق چشتی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی خوبصورت حاضری پیش کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامع محترم، السلام علیکم۔ میں بطور میزبان آج آپ قلعہ اور قبلہ پیر جی آپ تشریف لائے خوش آمدید کہتا ہوں ثاقب بھائی کی طرف سے، اور سب دوستوں کا شکریہ ادا بھی کرتا ہوں۔ اب دم وقت میں گنجائش نہیں ہے، ہوتی بھی تو ہم کیا کر لیتے اور کیا کر سکتے تھے، فقط ایک بطور میزبان حضور کی بارگاہ میں میں ایک ناشر کے چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ آپ تمام احباب حضور کی بارگاہ میں ادب اور محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم رسول کس طرح ہم دیکھا علی کرم کروں، الفاظ مختصر ہیں دل کی دنیا میں نور آئے گا، شفا نواز صاحب نے کہا تھا چھوٹے بھیا یہ ضرور پڑھنا ہے، تو وہی پڑھ رہا ہوں کہ نور آنکھوں میں تم
Yeah.
گرامی قدر برادران طریقت احسان الحق چشتی صاحب بڑے خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کر رہے تھے. وقت انتہائی قلیل ہے, انشاءاللہ میں بھی آپ کے اور سناخواں حضرات کے درمیان حائل نہیں ہوگا, فقط اعلان کرتا چلوں گا اور سناخواں حضرات بھی اپنے اپنے وقت میں رہتے ہوئے اپنی حاضری کو ممکن بنائیں گے, ایک خوبصورت کلام کے ساتھ اپنی حاضری کو مکمل کریں گے. میں گزارش کرتا ہوں عبدالشکور قادری صاحب سے آپ تشریف لاتے ہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں بجہ سرائی کی سعادت حاصل کرتے ہیں عبدالشکور قادری صاحب. Hey, hey, hey.